अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर सिंधु है। आपका नाम? जी आमिर साहब, आपकी उम्र? तशरीफ़ फरमाइएगा। जी आमिर साहब, आपका किस तकलीफ के बायस आना हुआ? जी जी। हम्म, जी कानों में जो है जी घंटी बज रही है। ठीक है, कुछ और? हम्म, जी। हम्म, जी कुछ और है जो आप मुझे बताना चाहेंगे आमिर साहब? जी ठीक है। अच्छा, आपको लगता है कि आपने कान की सफाई वगैरह नहीं करवाई, इस वजह से जो है ये हो रहे हैं। ठीक है। हम्म। ठीक है आमिर साहब, जो है मुझे आपसे कुछ सवाल पूछने होंगे। ठीक है। अच्छा, ये बताइएगा कि जो आप बता रहे हैं कि आपके कानों में सीटियाँ सी बज रही हैं, ये दोनों कानों में महसूस हो रही है या एक कान में हो रही है? अच्छा, दोनों कानों में। ठीक है। ये मुस्तकिल ऐसी ही है या किसी टाइम जो है ज़्यादा सुनाई देती है? अच्छा, मुस्तकिल ऐसी ही हैं। ठीक है। अच्छा, ये आपको कब से मतलब ये तकलीफ़ महसूस हुई है? अच्छा, 5 हफ्ते हो गए हैं। ठीक है। अच्छा, ये बताइएगा कि जो है कि किस चीज़ से ये बेहतर होती है? आप क्या कहते हैं कि थोड़ी इसमें कमी आती है? अच्छा, किसी चीज़ से कमी नहीं आती। ठीक है। और ज़्यादा मतलब ज़्यादा किस टाइम हो जाती हैं? अच्छा, रात के वक्त आपको ज़्यादा सुनाई देती है। ठीक है। जी। ठीक है, खामोशी होती है तो आपको और ज़्यादा सुनाई। ठीक है, जी जी। अच्छा, इसके साथ आपको मतलब ऐसे हो कि बाकी आवाज़ें वगैरह कम सुनाई देती हों, मतली सी होती हो, उल्टी या चक्कर आते हों? ऐसा नहीं है। ठीक है। और बताएं, आप जो है आपकी नींद कैसी है? अच्छा, नींद भी इसकी वजह से काफ़ी डिस्टर्ब है। ठीक है। ठीक है। अच्छा, मुझे ये बताइएगा, आपको हाल ही में कोई जो है नज़ला ज़ुकाम वगैरह तो नहीं हुआ था या सीने का इन्फेक्शन? ठीक है। कान पहले बिल्कुल ठीक था, कोई चोट वगैरह तो नहीं लगी है? ठीक है। हम्म, कोई दाने वगैरह तो नहीं निकले थे? आप किसी किस्म की दवाई तो नहीं खा रहे? ठीक है। हम्म। अच्छा, ये बताइएगा, आपको जो है शुगर, ब्लड प्रेशर, दमा, टीबी, खानदान में किसी को ब्लड प्रेशर, शुगर या कान का मसला हो, टीबी? ठीक है। अच्छा आमिर साहब, मुझे ये बताइएगा, आप जो है किसी किस्म का नशा करते हो, सिगरेट नोशी? हम्म। अच्छा ठीक है। हम्म। ठीक है। जी जी। अच्छा, सही है। ठीक है। अच्छा आमिर साहब, जो है जो है जो है मुझे जो है आपका जो है मुआयना करना होगा। ठीक है। जो है आपकी जो है इसकी बीमारी की तशख़ीस तक पहुंचने के लिए, ठीक है, आप जो है इधर आके बैठ जाएं काउच पे। ठीक है। अच्छा, मैं आपका जो है ये कान जो है एक बंद करूंगी और फिर जो मैं कहूँगी वो मैं आपसे पूछूंगी, आप मुझे बताइएगा। ठीक है। ठीक है। जो है मैं फिर जो है पेशेंट का जो है लेफ़्ट साइड का ईयर पे जो ट्रेगस है वो पुश करके कैनाल की तरफ, और जो पेशेंट की जो है ईयर की तरफ राइट ईयर की तरफ कहेंगे, जो भी कहें 1 कहें, फिर थोड़ा दूर जाके कहेंगे 2, फिर बिल्कुल दूर जाके कहेंगे 3, और फिर पूछेंगे हम क्या कह रहे हैं। फिर ऐसे ही फिर राइट ईयर का जो कैनाल है वो ट्रैगर से क्लोज करके, और फिर करीब कहेंगे 1, फिर कहेंगे 2 एंड 3, या कोई एक सेंटेंस ही 2 2 2 जो भी, तो उसे पूछेंगे कि आपको सुनाई दे रहा है, और फिर रिपीट करें, वो करेंगे। फिर जो है इसके बाद जो है हम फिर रिनी एंड वेबर टेस्ट करेंगे। ठीक है। और जो है इसमें हमें ये मालूम होना चाहिए कि जो एयर कंडक्शन होती है वो बोन कंडक्शन से जो है मतलब बेहतर होती है, और ये अगर ये ऐसे है तो फिर ये नॉर्मल है। ठीक है। तो जो है हम पेशेंट को कहेंगे कि जो है रिनीस जो है टेस्ट के लिए कि जो है मैं जो है आपके कान पे ये जो है लगाऊंगी, पीछे से डीप पे रखूंगी। ठीक है। उसके बाद मैं कान के जो है आगे रखूंगी, अगर आपको आवाज़ सुनाई दे तो फिर मुझे बताइएगा। ठीक है। तो रेनी टेस्ट जो है हम जो है टर्नी फोक जो है वो जो है अपनी एल्बो से जो वो करके स्ट्राइक करके, या फिर जो हैमर है उससे आप स्ट्राइक करके
پھر جو ہے نا اس کو جو ہے ڈائریکٹ پیشنٹ کے جو میسٹرائٹ پروسیس ہے ایئر کے اس پہ رکھنا ہے، ٹھیک ہے. اور پھر پیشنٹ کو کہنا ہے کہ جب آپ کو یہ وائبریشن محسوس ہونا بند ہو جائے تو مجھے بتائیے گا، ٹھیک ہے. جب پیشنٹ بتائے گا کہ بند ہو گئی ہے، پھر وہ جو ٹرننگ فورک ہے اس کے ایئر کے آگے لے کر آئیں گے اور پھر کہیں گے کہ جب یہ بند ہو وائبریشن تو آپ مجھے بتائیے گا. پھر ایسے ہی دوسرے کان کو بھی ہم ایسے ہی چیک کریں گے، ٹھیک ہے. اور اگر اور پھر جو ہے پیشنٹ کو سنائی دیتا ہے، پیشنٹ کہے گا کہ مجھے ابھی تک سنائی دے رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایئر کنڈکشن جو ہے وہ بون کنڈکشن سے بہتر ہے، ٹھیک ہے. تو مطلب جو ہے کوئی ایب نارمیلٹی نہیں ہے تو پھر رینیز جو ہے ٹیسٹ جو ہے وہ مطلب ہو گئی، ٹھیک ہے. اور جو ہے ویبر جو ہے اس کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے. اگر رنی میں نارمل آ جاتا ہے، ایئر کنڈکشن بیٹر دین بون کنڈکشن ہے، تو پھر ویبر کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے. بٹ اگر پیشنٹ کو کی ویریشن ہے، ایک کان میں زیادہ سنائی دے رہا ہے، ایک میں نہیں سنائی دے رہا ہے یا کچھ ایسا ہے، تو پھر جو ہے ہم پھر ویبر ٹیسٹ بھی کریں گے، ٹھیک ہے. ویبر ٹیسٹ میں جو ہے ہم جو ہے ٹرننگ فورک کو اسٹرائک کر کے پھر پیشنٹ کے ورٹیکس پہ رکھیں گے اور پھر اسے پوچھیں گے کہ آپ بتائیے گا کہ جو ہے کون سے کان میں آپ کو آواز زیادہ سنائی دے رہی ہے یا کم سنائی دے رہی ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد پھر جو ہے ہم اس کی جو ہے نا ٹرائیجیمینل اور فیشیل نروز کو بھی دیکھ لیں گے، ٹھیک ہے. کارنیل ریفلیکس دیکھیں گے، آپتھلمک اور میگزیلری مینڈیبولر پین ٹچ کر کے ٹیمپریچر دے کے، ٹھیک ہے. اور پھر جو ہے میسٹیکیشن کی مسلس جو ہیں اس کا جو موٹر جو ہے وہ دیکھ لیں گے کہ کہیں آنکھیں بند کریں، ٹھیک ہے. اور پھر جو ہے کاٹن سے یا پھر جو ہے فنگر سے جو ہے بائیلیٹرلی فیس پہ جو ہے ہم ٹچ کریں گے اور پھر پوچھیں گے کہ آپ کو فیل ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا. پھر پیشنٹ کو کہیں گے اپنے دانت دکھائیں، جو ہے دانتوں کو دبائیں، ٹھیک ہے ایسے. اور پھر جو ہے فیشیل نرو کے لیے وہی کہ جو ہے دانت دکھائیں اور پھر وہ بول رہا ہوگا پیشنٹ تو اس کو ادھر بھی آبزرو کریں گے کہ کوئی ڈرولنگ تو نہیں ہے، سلیوا وغیرہ کی یہاں یہ. اور پھر کہیں گے اوپر دیکھیں، چھت کی طرف دیکھیں اور جو ہے جو ہے اپنا بلو کریں، جو ہے چیز کو ہوا بھریں منہ میں، ٹھیک ہے. اور پھر جو ہے اسمائل کر کے دکھائیں. آپ آنکھیں زور سے بند کریں، میں آپ کی آنکھیں کھولنے کی کوشش کروں گی، کھولنے نہیں دیجیے گا، ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، آپ کے تعاون کا بہت شکریہ. اب جو ہے اب آ کے صحیح سے بیٹھ جائیں حمید صاحب، ٹھیک ہے. حمید صاحب جو آپ نے مجھے بتایا اور جو میں نے آپ سے پوچھا، جو میں نے آپ کا معائنہ کیا، ٹھیک ہے، اسے جو ہے مجھے لگتا ہے کہ آپ کو جو ہے یہ جو ہے نرو کا جو ہے وہ مسئلہ ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. اس وجہ سے جو ہے آپ کو دونوں کانوں میں ایک جیسا ہی سنائی دے رہا ہے، ٹھیک ہے. اور جو ہے کوئی اور وجہ نہیں لگ رہی ہے، ٹھیک ہے. مگر جو ہے اور جو ہے میں نہیں سمجھتی ابھی کوئی جو ہے خطرے والی بات ہے، ٹھیک ہے. مگر جیسا کہ آپ نے بتایا آپ کی روزمرہ کی زندگی بہت متاثر ہے، تو میں آپ کو کچھ احتیاطی تدابیر بتاؤں گی، ٹھیک ہے. تو آپ جو ہے کمرے کا جو ہے ماحول جو ہے وہ صحیح رکھیں، ادھر جو ہے مطلب ٹی وی وغیرہ یا ریڈیو یہ چیزیں نہ ہوں، ٹھیک ہے. جب نیند آئے تب آپ سونے جائیں، ٹھیک ہے. ریلیکسیشن ٹیکنیکس بھی میں بتاؤں گی، یوگا کریں، ایکسرسائز کریں، ٹھیک ہے. اور پھر جو ہے میں آپ کو جو ہے باتوں کے ذریعے جو ڈاکٹر علاج کرتے ہیں، جو سائیکالوجسٹ ہوتے ہیں، ان کے پاس بھی بھیجوں گی، ٹھیک ہے. اس سے بھی آپ کو انشاءاللہ کافی جو ہے فائدہ ہوگا، بہتر محسوس کریں گے، ٹھیک ہے. اور پھر دوسرا یہ ہوتا ہے کہ بیک گراؤنڈ، جیسے رات کو آپ کو یہ آوازیں زیادہ سنائی دیتی ہیں، تو مطلب بیک گراؤنڈ میں جیسے جنریٹر کی آواز زیادہ ہوتی ہے یا ہیٹر ہوتے ہیں آواز والے یا پنکھے کی آواز، تو ایسی چیز ہم چلا دیں گے تو آپ کا دھیان اس طرف جائے گا، تو آپ کو سیٹیاں جو ہے ان کی طرف دھیان کم جائے گا. ایک یہ طریقہ بھی ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. اور اللہ نہ کرے آپ کو جو ہے آپ کی تکلیف میں آپ کو کوئی فائدہ نہ ہو، ٹھیک ہے. اور جو ہے بخار ہو یا پیپ آئے کان سے، ٹھیک ہے، تو پھر آپ جو ہے فوراً جو ہے مجھے میرے پاس آ جائیے گا، مجھے دکھا دیجیے گا. ہو سکتا ہے پھر ہمیں جو ہے جو کان کے اسپیشلسٹ ڈاکٹر ہوتے ہیں ان کو آپ کو دکھانا پڑ جائے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. آپ کے تعاون کا بہت شکریہ. کچھ اور ہے جو آپ مجھ سے پوچھنا چاہیں گے؟ ٹھیک ہے. پھر آپ جو ہے مجھے 1 مہینے کے بعد پھر دوبارہ دکھانے آ جائیے گا، ٹھیک ہے. یا پھر اللہ نہ کرے کوئی بھی تکلیف جو ہے بڑھ جائے یا پھر آپ کو فائدہ نہ ہو تو آپ کسی بھی وقت جو ہے دکھا دیجیے گا، ٹھیک ہے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ